बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश हुए हैं हिफाजती ज़मानत के लिए। कोयटा जो वकील का मुकदमा था उसमें, और दूसरी जानिब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जिसमें कल नॉन बेलेबल वारंट जारी हुए थे, उसमें भी इमरान खान पेश हुए हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे DC इस्लामाबाद जो सबसे बड़ा अफसर होता है इस्लामाबाद का, उसके खिलाफ अंदराज मुकदमा का हुक्म दे दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने। और उन्होंने कहा है कि DC को ज़्यादा शौक़ है अपने ऑफिस में अदालतें लगाने का, तो फिर उनको कोई और काम कर लेना चाहिए। हब्से बेजा का केस था, पाकिस्तानी शहरियों को गैर कानूनी तौर पर अपने दफ्तर में हब्से बेजा में रखा था, डिटेन किया था, जिस पर अदालत ने ये फैसला दिया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और इसका पूरा बैकग्राउंड मैं आपको बताऊंगा कि असल में हुआ क्या था। बुशरा बेगम के खिलाफ मुकदमात की रिपोर्ट से मुतल्लिक अहम पेशरफ सामने आई है। आज अदालत में समाअत हुई है, जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब की अदालत है, और उसमें जो है वो बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात लेने के हवाले से दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने फ़रीक़ैन की रिपोर्ट्स की रोशनी में दरख्वास्त निपटा दी। अदालत में तमाम फ़रीक़ैन ने रिपोर्ट्स अपनी जमा करवा गई। रिपोर्ट में कहा गया कि बुशरा बीबी के खिलाफ नैब में 2 इंक्वायरी जारी हैं। बुशरा बीबी के खिलाफ एंटी करप्शन साहिवाल रीजन में 1 मुकदमा दर्ज है। सरकारी वकील ने अदालत में कहा कि पुलिस ने बुशरा बीबी के खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज नहीं किया, और इसी तरह बाकी सूबों में भी बुशरा बेगम के खिलाफ कोई और मुकदमा दर्ज नहीं है। बुशरा बेगम अपने वकील के तवस्सुत से अदालत में उन्होंने ये इस्तदा की थी कि आर्टिकल 10(a) के तहत शफाफ ट्रायल हर शहरी का बुनियादी हक है। इतलात में है कि बुशरा बीबी के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके उन्हें सील कर दिया गया है। शफाफ ट्रायल के लिए मुकदमात के अंदराज की मालूमात और उन तक रसाई हर शहरी का कानूनी हक है। अदालत बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफसीलात तलब करे। तमाम मुकदमात की तफसीलात तलब कर ली गई हैं। एक इस्लामाबाद में मुकदमा है पुलिस का, एक एंटी करप्शन का मुकदमा है साहिवाल में, और 2 मुकदमात हैं जो नैब के, 4 मुकदमात हैं उन पर। इसके अलावा FIA में भी कोई मुकदमा नहीं है, पंजाब पुलिस का भी कोई मुकदमा नहीं है, और बाकी भी कोई मुकदमा नहीं है। ये अदालत में रिपोर्ट जमा करवाई गई। अस्करी टावर हमला केस में जो एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है, और अस्करी टावर हमला केस में खतीजा शाह की जानिब से ज़मानत की दरख्वास्त दायर हुई है। खतीजा शाह ने लाहौर हाई कोर्ट में भी अपने जो शनाख्त परेड का प्रोसेस था और उनको जो FIR में नामजद किया गया था उसको चैलेंज किया था, और FIR के अखराज के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया हुआ था। तो आज जब इमरान खान कमरे अदालत में मौजूद थे तो वहाँ पर तकरीबन 1 घंटा आर्गूमेंट्स हुए मुख्तलिफ दरख्वास्त गुजारों की तरफ से, जो रिमांड को और आइडेंटिफिकेशन परेड को चैलेंज किया गया था अदालत में। और जो 2 रुकनी बेंच था, अली बाकर नजफी साहब और जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब, वो समाअत फरमाते रहे। पहले मैं आपको ज़मानत का बता दूँ। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की खसूसी अदालत ने खतीजा शाह की ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने वकला को दलाल के लिए तलब करते हुए और रिकॉर्ड तलब कर लिया। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि खतीजा शाह का अस्करी टावर हमला केस में कोई तल्लुक़ नहीं है। खतीजा शाह 9 मई को अस्करी टावर पर जलाओ गिराओ के मुकदमे में नामजद हैं, और उनको जो नामजदगी पहले मुकदमे में उनकी ज़मानत पेंडिंग है, आज भी समाअत जारी है, और जिसमें तमाम ख़वातीन की और एजाज़ भुट्टर साहब की अदालत में, और अभी नहीं कोई उम्मीद कि वहाँ से कोई बेल मिलेगी। जबकि दूसरी जानिब खतीजा शाह ने जो दूसरे मुकदमे में अस्करी टावर जो है, ये एक प्राइवेट टावर है, इसमें कहा जा रहा है कि साबिक आर्मी चीफ के बेटे का है, लेकिन नाम उसका अस्करी टावर रखा हुआ है गुलबर्ग में। तो उस पर जलाओ गिराओ का जो मुकदमा था उसमें भी जो खतीजा शाह है उसने अपनी ज़मानत दायर की है, जिसमें अदालत ने रिकॉर्ड तलब कर लिया है। जबकि खतीजा शाह और और बाकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, उनकी जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में डायरेक्ट दरख्वास्त पर भी आज समाअत हुई है। जस्टिस अली बाकर नजफी साहब और जस्टिस ऑनरेबल अमजद रफ़ीक साहब, 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। अदालत में वकला का ये कहना था कि आइडेंटिफिकेशन परेड का जो कंसेप्ट है, और जिस तरीके से अभी जो हमारे मोअज़्ज़ज़ जज हैं तारिक सलीम शेख साहब, उनकी एक जजमेंट आई है, उन्होंने आइडेंटिफिकेशन परेड के हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ उन्होंने प्रिंसिपल्स दिए हैं जो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर मुनहसर करते हैं, और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर रिलाय करते हुए तारिक सलीम शेख साहब ने एक जजमेंट दी। इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमारी अदालत से ये इस्तदा है कि किसी भी सूरत में इस आइडेंटिफिकेशन परेड को मानते हुए, जो इस आइडेंटिफिकेशन परेड की बुनियाद पर नामजदगियाँ हुई हैं, नामालूम पर्चे थे और नामजदगी हुई है आइडेंटिफिकेशन परेड पर, वो प्रोसेस सारे का सारा गैर कानूनी है, बोगस है, और उसको ख़त्म किया जाना चाहिए, और इनके खिलाफ जो FIR हैं वो ख़त्म की जाए, और इनको FIR को क्वैश किया जाए। तो ये अलग से दरख्वास्त थी। आज
جو درخواست گزاروں کے وکلا کے دلائل، بہت طویل دلائل تھے، وہ مکمل ہوئے، اور اب عدالت میں جو پروسیکیوشن ہے انہوں نے ٹائم مانگا، اور عدالت نے پرسوں جمعہ والے دن دوبارہ سماعت رکھی، اور عدالت نے کہا پرسوں اس کے اوپر فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ تو اب چونکہ علی باقر نجفی صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ جمعہ والے دن اس درخواست کا جو فیصلہ ہے، اور جب ریمانڈ کا نیچے پروسیس ہو جائے ٹرائل کورٹ میں، اور ساتھ اس میں حالانکہ انہوں نے یہ فیصلہ دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کا عمران خان کیس میں فیصلے کا حوالہ دیا کہ سپریم کورٹ نے بھی پریسیڈنٹ دیا ہے کہ بھلے ریمانڈ منظور ہو گیا تھا، ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا گیا، تو اس لیے چونکہ ان کی جو گرفتاری تھی یا جو ان کی نامزدگی تھی یا ان کے جو وارنٹ کی تعمیل تھی وہ طریقہ غلط تھا، اس وجہ سے پورے پروسیس کو غیر قانونی قرار دے دیا تھا۔ تو آپ بھی سارے پروسیس کو غیر قانونی قرار دے سکتے ہیں، تو اب اس پر اگر ریلائی کیا جاتا ہے تو پھر تو ریلیف مل سکتا ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف جو دو نامعلوم مقدمات تھے، ایک مقدمہ نصیر آباد کا تھا جس میں کل نان بیلیبل وارنٹ جاری ہوئے، آج جب وہ اپنی ضمانت کروانے کے لیے آئے تو پتہ چلا ایک اور مقدمہ بھی ان کے خلاف تھانہ ماڈل ٹاؤن میں جو مسلم لیگ نون کا جلایا گیا ہے سیکریٹریٹ، اس مقدمے میں بھی عمران خان نامزد ہیں۔ تو دو مقدمات میں عمران خان نے اپنی عبوری ضمانت دائر کی تھی، اور انسداد دہشت گردی عدالت نے عبوری ضمانت منظور کرتے ہوئے 7 جولائی تک پولیس کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ بھلے وہ مقدمات ہوں آپ کے اسلام آباد کے یا لاہور کے یا کوئٹہ کا مقدمہ ہو، اس وقت عمران خان کی تمام مقدمات میں ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، اور اب جو یہ کہا جا رہا ہے کہ عید سے پہلے گرفتاری کا جو معاملہ ہے وہ اس وجہ سے پاسبل نہیں ہے چونکہ تمام مقدمات میں عمران خان کی ضمانت ہو چکی ہے۔ دوسری جانب عمران خان پیش ہوئے علی باقر نجفی صاحب اور جسٹس امجد رفیق صاحب کی عدالت میں، اور کوئٹہ کا جو مقدمہ تھا جس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا، جس پر CP نمبر بھی مل گیا ہے، کیس نمبر مل گیا ہے، اور وہ امید ہے کہ جمعہ والے دن یا کل کے لیے یا جمعہ والے دن کے لیے مقرر ہو جائے گا۔ اس میں اسٹے آرڈر بھی مانگا تھا اور اس کاروائی بھی روکنے کا کہا تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ ایئر وائی کے صدر کا جو مقدمہ تھا شہباز گل کے ساتھ، اس میں سپریم کورٹ نے جو ایئر وائی کے صدر کی حد تک اسٹے آرڈر جاری کیا ہوا ہے اور کاروائی رکی ہوئی ہے، جبکہ شہباز گل کی حد تک کاروائی جاری ہے۔ تو سپریم کورٹ اسٹے آرڈر دے دیتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ امید ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے اسٹے مل جائے گا، لیکن تب تک ضمانت ضروری ہے۔ سپریم کورٹ تب تک بات نہیں سنے گی جب تک آپ کے پاس ضمانت نہیں ہوگی۔ پہلے جو ضمانت دی تھی 14 دنوں کی وہ ختم ہو گئی، اور آج حفاظتی ضمانت کے لیے عدالت سے رجوع کیا، اس میں 3 پوائنٹس تھے۔ ایک تو یہ تھا کہ ہمیں وہاں سیکیورٹی کا تھریٹ ہے، ہم نے وہاں پر بھی درخواست دی ہے ہوم سیکرٹری کو، لیکن ہماری وہاں بات نہیں سنی گئی۔ دوسرا یہ ہے کہ جو وفاقی حکومت کی جانب سے 21 جون کو عمران خان جانا چاہتے تھے، 21 جون کی جو رات کل گزری ہے، تو عمران خان نے بکنگ کروائی کوئٹہ کے لیے، لیکن ان کو ٹکٹ نہیں ملی۔ ان کو ٹکٹ کیوں نہیں ملی؟ چونکہ وفاقی حکومت کا اتنا دباؤ ہے کہ کوئی بھی ایئر لائن ٹکٹ دینے کو تیار نہیں ہے کوئٹہ کے لیے۔ عدالت نے سوال کیا کہ کیا عمران خان کی ایک شہر سے دوسرے شہر میں جانے پر پابندی ہے؟ تو وفاقی حکومت کے وکلا نے کہا نہیں جی ایسی کوئی پابندی نہیں ہے۔ تو پھر عدالت نے کہا کیسے ہوا؟ پھر عمران خان کے وکلا نے وہ جو ٹکٹ بکنگ کروائی تھی، وہ بکنگ کی رسیدات جمع کروائی کہ ہم نے بکنگ کروائی لیکن ہمیں ٹکٹ نہیں ملی، تو ہم کیسے کوئٹہ جائیں؟ وہاں سیکیورٹی نہیں دیتے، بائی ایئر سفر نہیں کرنے دیتے، اور وہاں ایک جھوٹا مقدمہ دائر کیا ہوا ہے، اور ان ساری چیزوں کو۔ اور تیسرا یہ تھا کہ چونکہ ہمارا معاملہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، اس وجہ سے بھی ہمیں حفاظتی ضمانت دی جائے۔ تو عدالت نے جو کافی دیر آرگومنٹس ہوئے، عدالت نے کچھ ٹیکنیکل سوالات بھی پوچھے، وہ سارا کچھ پوچھنے کے بعد دونوں جو معزز ججز تھے انہوں نے مشاورت کی، اور مشاورت کے بعد جج صاحبان نے کہا کہ چونکہ آگے عید کا تہوار آ رہا ہے، ایک مذہبی تہوار ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم آپ کو ریلیف دے دیتے ہیں۔ یہ ایکسٹرا آرڈینری ریلیف ہے، لیکن چونکہ آگے عید کا تہوار ہے اس وجہ سے ہم آپ کو دے دیتے ہیں۔ پہلے عدالت کو نے کہا کہ 10 دن کی آپ کی حفاظتی ضمانت منظور کی جاتی ہے، پھر وکلا نے کہا جی کہ 10 دن میں کے بعد تو عید کی چھٹیاں ہوں گی، تو آپ اس میں جو ہے وہ آگے تاریخ دے دیں۔ تو 3 جولائی تک جو پہلا ورکنگ ڈے ہے وہ 3 جولائی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی 3 جولائی تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے کوئٹہ کے مقدمے میں۔ امید ہے کہ تب تک سپریم کورٹ آف پاکستان میں لطیف کھوسہ صاحب کے ذریعے جو درخواست دائر کی گئی ہے اس پر سماعت ہو جائے گی، اور کہیں نہ کہیں عدالت سے سپریم کورٹ سے ریلیف مل جائے گا، اور سپریم کورٹ اگر اس مقدمے میں کارروائی روک دیتی ہے عمران خان کی حد تک تو پھر چیزیں بہتر ہو جائیں گی اور چیزوں کو اچھے طریقے سے آگے چلایا جا سکے گا۔ چونکہ سب سے زیادہ جو اس میں وفاقی حکومت کی جانب سے بار بار یہ کہا جا رہا تھا عمران خان کو مت جیل میں لے کے جانا کوئٹہ کے حوالے سے، اور یہ ساری چیزیں تو تھریٹس ہیں، اس وجہ سے اب دیکھتے ہیں کہ ان مقدمات میں آگے کیا ہوتا ہے۔
دو شہریوں نے درخواست دائر کی تھی، ان کا موقف یہ تھا کہ جی بڑی اہم تفصیلات انہوں نے کہا عدالت میں جمع کروائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں کچھ اہلکار آئے اور وہ پکڑ کے لے گئے ڈی سی صاحب کے آفس میں، ڈی سی صاحب ڈی سی اسلام آباد کے آفس میں ہمیں لے گئے، اور وہاں پر ایڈیشنل ڈی سی بھی موجود تھے، باقی افسران بھی موجود تھے۔ وہاں انہوں نے زبردستی حبس بجا میں ہمیں اللیگلی ڈیٹینشن میں رکھا، اور ایک چیک پر سائن کروائے، 5 کروڑ کا چیک تھا، اور کچھ ڈاکومنٹس تھے، اقرار نامہ تھا، کوئی ایگریمنٹ تھا، اس پر دستخط کروائے۔ اس کی بابت جسٹس آف پیس، جو ایکس اوفیشو جسٹس آف پیس ہے، اس کو درخواست دی اندراج مقدمہ کی ڈی سی وغیرہ کے خلاف۔ وہاں موقف تو تسلیم کیا گیا لیکن مقدمہ درج نہ ہوا۔ انہوں نے وہ جو ایکس اوفیشو جسٹس آف پیس کا آرڈر تھا اندراج مقدمہ کا، جو مقدمہ درج کرنے کا حکم جاری نہیں کیا تھا، اس کو چیلنج کیا۔ 8 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے اس پر فریقین سے جواب بھی طلب کیا تھا، ایڈوکیٹ جنرل آفس کو بھی سنا، درخواست گزار کے وکلاء کو بھی سنا۔ اب جو ڈی سی عرفان میمن ہے اور ایڈیشنل ڈی سی اور باقیوں کے خلاف جسٹس بابر ستار صاحب نے مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے کہا ایڈوکیٹ جنرل کو کہ آپ ڈی سی صاحب کو بتا دیں، آپ عدالت نہیں ہیں، آپ عدالتیں لگا کے بیٹھ گئے ہیں، اور پرائیویٹ آپ معاملات کو اور پرائیویٹ پارٹیز کو آپ اپنے دفتر میں بٹھا کے حبس بجا میں رکھ کے غیر قانونی کام کرتے ہیں، اس کا آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ شہری کو دفتر میں حبس بجا میں رکھنے اور دیگر غیر قانونی اقدامات کے الزام میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے اسلام آباد کے ڈی سی عرفان میمن اور ایڈیشنل ڈی سی اور دیگر کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا، اور عدالت نے تنبیہ کی کہ ڈی سی کو کہیں اپنے کام سے کام رکھے، عدالت نہ بنے، اور فی الفور مقدمہ درج کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔